اللہ خمینی شہر خمین میں ان کی ولادت واقع ہوئی جی اور وہ شہر خمین میں متولد ہوئے جی اور خاص بات یہ ہے کہ ان کے والد جی ان کے والد کا نام مصطفیٰ ان کا نام ان کے والد کا نام مصطفیٰ تھا جی اور سید مصطفیٰ خمینی جی اور سید مصطفیٰ خمینی اس دور خاچار کی حکومت میں جو خاچاری حکومت میں تھے جی اور وہاں پر جو لوگ کسانوں کے ساتھ جو مظالم ڈھائے جا رہے ہیں تو اس پر وہ احتجاج وہ بھی عالم دین تھے اور وہ احتجاج انہوں نے کیا تھا اور خاچاری دور کی حکومت ان کو گرفتار کرتی ہے ان کو شہید کرتی ہے اچھا یعنی ان کے والد میں بھی یہ جذبہ تھا اور خود آیت اللہ خمینی کا اصل تعلق ان کے والد کا ان کے جد کا تعلق جو ہے نیشابور سے ان کا تعلق ہے اچھا یعنی شہر خمین جو ہے مشہد کے شہر خمین میں ان کے والد خمین میں آ کے زندگی کی جی لیکن اصل ان کے جو ان کے جد اعلیٰ جو ہیں ان کا تعلق وہ موسوی سید ہیں امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کی اور راست ان کی اولاد سے ہیں موسوی سید ہیں ساتویں امام کی اولاد سے ہیں اور وہ ان کے جد اعلیٰ جو ہیں آپ کے نیشابور سے ہیں جی اور خاص بات ہے کہ یہ جو آپ کے صاحب ابخات الانوار سید میر حامد حسین جی موسوی جی جو ابخات الانوار جو مشہور معروف کتاب کی جو تالیف فرمائی ہے جی اور آپ کے خانواد موسوی صفوی جو کشمیر میں ہے جو بہت بڑے آپ کے وہاں کے اعلیٰ علماء میں ان کا شمار کیا جاتا ہے جی وہ بھی موسوی سادات ہیں اور آپ کے جب اوپر جب آپ چلتے ہیں آپ 300 سال 400 سال پہلے چلے جائیں تو وہ ایک ہی گھرانے سے ان کا تعلق ہے اور آیت اللہ خمینی کے والد جو سید مصطفیٰ خمینی ہیں وہ نجف اشرف میں اعلیٰ دینی تعلیم کے لیے جاتے ہیں تو وہاں پر خمین کے بڑے عالم دین کے صاحبزادی سے بیٹی سے ان کا ازدواج ہوتا ہے شادی ہوتی ہے تو وہ اپنے سسر کے ساتھ جو ہے نیشاپور کے بجائے وہ خمین آ جاتے ہیں خمین میں آنے کے بعد آیت اللہ خمینی جو ہے خمین میں پیدا ہوتی اسی اعتبار سے انہیں خمینی کہا جاتا ہے اور خمین جو ہے آپ کے شہر تہران سے 200 کلومیٹر کے فاصلے پہ ہے اہم بات یہ ہے کہ آیت اللہ خمینی جب یعنی بچپنے سے جب خمین میں جب پیدا ہوئے تو میں نے کہا کہ جو ان کے والد جو تھے سید مصطفیٰ خمینی ان کا نام تھا وہ جو ہے آپ کے خاچار دور کے وہاں کے جو عہدیدار تھے وہ جو غریبوں پہ ظلم کرتے تھے رعایا پہ ظلم کرتے تھے کسانوں پہ ظلم کرتے تھے چونکہ وہ خمین کے جید عالم دین ہونے کی حیثیت سے وہ مسلسل یہ ظلم کے خلاف اپنے صدائے احتجاج کو بلند کیا کرتے تھے اسی بنیاد پر ان کو قید و بند میں رکھا گیا اور اس کے بعد انہیں شہید بھی کیا گیا تو آیت اللہ خمینی جب دنیا میں آئے وہ یتیم پیدا تو جب وہ پیدا ہوئے ہیں تو ان کی والدہ نے ان کی تربیت کی اور بچپنے سے ان کو دینی مدرسے میں ان کو بھیجا گیا اور ان کی مکمل جو تعلیم ہے آپ کی ابتدائی تعلیم ان کی دینی مدرسے سے ہوئی یعنی عربی کی تعلیم فارسی کی تعلیم قرآن مجید کی تعلیم اور وہ آپ کے بچپنے کی عمر میں تقریباً 7-8 سال کی عمر میں وہ حافظ قرآن بھی ہو چکے تھے قاری قرآن بھی ہو چکے تھے اور 15 سال کی عمر میں مکمل ایک عالم دین کی حیثیت سے وہ اعلیٰ تعلیم کو مکمل کرنے کے بعد شہر عراق تشریف لائے جو خمین سے 50 کلومیٹر کے فاصلے پہ ہے یہاں پر بہت بڑا دینی مدرسہ تھا اور وہاں پر بہت بڑے عالم دین اس دور کے عالم دین تھے جن کا نام شیخ عبد الکریم حائری یزدی جو اپنے دور کے بہت بڑے مرجع تخلید اور بڑے فقیہ تھے جو ایران کے مشہور معروف وہ عراق سے شہر عراق کہہ رہا ہوں میں عراق سے وہ خم تشریف لائے اور خم میں آنے کے بعد سے وہاں باقاعدہ ایک بہت بڑا دینی مدرسہ انہوں نے قائم کیا اور وہاں سے شہر قم جو ہے ایک مذہبی شہر
ایک مذہبی شہر تو پہلے سے موجود تھا، یعنی حضرت فاطمہ معصومہ وہاں پر دفن ہے، حضرت امام زادہ موسیٰ مبرخہ جو رضوی سادات کے جد اعلیٰ ہیں، یعنی نقوی سادات کے جد اعلیٰ ہیں، وہ بھی قم میں دفن ہیں، اور قم میں بڑے بڑے امام زادے اور تو بڑے بڑے بزرگان دین قم میں دفن ہیں. لیکن آیت اللہ شیخ عبد الکریم حائری یزدی جب آپ کے اپنے حوض دینی کو، مدرسے دینی کو جب عراق سے جب قم تشریف لانے کے بعد قائم کیا، تو آیت اللہ خمینی جو آیت شیخ عبد الکریم حائری یزدی کے جید شاگرد میں ان کا شمار ہوتا تھا، وہ بھی اپنے استاد کے ہمراہ نجف آپ کے حوض علمی قم تشریف لائے، اور آپ کے استاد کے ہمراہ وہ آپ کے حوض علمی قم میں وہ قیام پذیر ہو گئے، اور وہاں پر انہوں نے اعلیٰ دینی تعلیم اپنے استاد کے پاس انہوں نے حاصل کی. لیکن قم میں دیگر جو علماء موجود تھے، جیسے آیت اللہ شاہ آبادی اور دوسرے جو بڑے بڑے جید علماء موجود تھے، ان کے پاس انہوں نے دینی تعلیم کو حاصل کی. اور خصوصی طور سے خود بچپنے سے، یہ تاریخ میں ملتا ہے، ان کے احوال میں، زندگی کے احوال میں یہ ملتا ہے کہ بچپنے سے آیت اللہ خمینی جو ہیں انتہائی عابد و زاہد تھے، اور وہ انتہائی، اگر آپ جسمانی اعتبار سے دیکھیں بہت ہی وہ لاغر دبلے پتلے تھے، لیکن روحانی اعتبار سے وہ بہت بڑی طاقت ان میں موجود تھی. اور ایک جب ان کی عمر تقریباً 22 سال کی عمر تھی، آیت اللہ خمینی کی 22 سال کی عمر تھی، اور قم میں موجود تھے، یہ رضا خان جو ہے، جو محمد رضا پہلوی کا جو باپ تھا، وہ بغاوت کر کے ایران میں اقتدار کو حاصل کیا، یعنی خاچاریہ سلطنت کو ختم کر کے انگریزوں کے اشاروں پر، انگریزوں کی مدد سے ایران میں اپنی فوجی ڈکٹیٹرشپ کو قائم کیا. 25 سال کی عمر میں آیت اللہ خمینی کا کارنامہ ہے، ایک شخص نے جو آپ کے کسروی اس کا نام تھا، اور ایک ایسا ایک بے ایمان، بے دین اور ملعون شخص تھا ایران کا، جو انگریزوں سے متاثر تھا، انگریزوں کا ایجنٹ تھا، اس نے کیا کہ کھلم کھلا اسلام کی توہین کی. اور اس نے کیا کیا، آپ کے اسلام کی توہین پر علماء اسلام، ائمہ معصومین، قرآن، رسول اکرم، تمام جتنے بھی مقدسات ہیں ہمارے اسلام کے، ان سب کی توہین کرتے ہوئے اس نے کتاب لکھی تھی. کتاب لکھی تو آیت اللہ خمینی نے کہا کہ نہیں، اب مجھ پر واجب ہے کہ میں اس شخص کے کتاب کا جواب دے سکوں، کیونکہ اس نے رسول اللہ کی توہین کی ہے، اس نے قرآن کی توہین کی ہے، اس نے اہل بیت اطہار کی توہین کی ہے، اس پر حکومت بھی اس کی حمایت کر رہی ہے، اس کا جواب دینا مجھ پر واجب ہے. اور اس کتاب کا آیت اللہ خمینی نے بہترین جواب دیا اسے اس دور میں، جو کتاب جو شائع ہوئی، اس کا کتاب کا نام کشف الاسرار اس کتاب کا نام ہے. وہ کتاب شائع کرتے ہیں، اور وہ کتاب اتنی مشہور و معروف ہوتی ہے کہ کسروی کے پورے اس کا اصلی چہرہ بے نقاب ہو جاتا ہے، اور کسروی جو ہے وہ کافی بدنام ہوتا ہے، گرچہ اس کی حکومت کی سپورٹ ہونے کے باوجود بھی وہ ڈٹا نہیں رہتا. ایک غیور مسلمان جو ہے اس کو جا کر کسروی کو واسطے جہنم بھی کر دیتا ہے، وہ اس کا وہ فتنہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے خاتمہ ہو جاتا ہے. اور آیت اللہ خمینی کی خصوصیت یہ تھی کہ وہ بہت بڑے اپنے دور کے بہت بڑے عارف تھے، یعنی اتنے وہ تخوا اور پرہیزگاری میں بے انتہا وہ ان کی شخصیت ممتاز شخصیت تھی. فلسفی پر بھی آیت اللہ خمینی کو فلسفے کے اپنے دور کے بہت بڑے استاد بھی تھے، اور اسلام اور اسلامی حکومت کا تصور پہلی مرتبہ آیت اللہ خمینی نے اپنی کتاب کشف الاسرار میں لیا. اور اس کے بعد جب یہ دوسری عالمی جنگ ہوتی ہے، پھر دوسری عالمی جنگ کے بعد رضا خان کی جگہ پر امریکہ اور انگلینڈ والے اس کے بیٹے محمد رضا خان کو لا کے ایران کا بادشاہ بناتے ہیں، اور بادشاہ بنانے کے بعد ایک نئی تحریک وہ لوگ شروع کرتے ہیں. نئی تحریک اس طرح سے کہ ایران میں یہ اس طرح کے مغربیت اور مغربی سامراجیت اور مغربی تہذیب کو جو رضا خان کے دور میں آغاز ہوا تھا، یعنی آپ کے مردوں پہ عورتوں کے سروں سے پردہ چھین لیا گیا تھا، آزاداری امام حسین پر امتناع عائد کر دیا گیا تھا، اذانوں سے مساجد سے اذان کی آواز کو بلند ہونے نہیں دیا جاتا تھا، اور آپ کے نوجوانوں کو نماز جماعت میں شرکت کرنے کی اجازت نہیں تھی، علماء کو ابا غبا امامہ پہننے کی اجازت نہیں تھی، اور اس طرح سے زور و زبردستی علماء پہ کی جا رہی تھی. دوسری عالمی جنگ میں رضا خان کے یہاں سے گرفتار کے ہونے اور اس کے خاتمے کے بعد تھوڑی بہت آزادی لوگوں کو حاصل ہوئی، اور اس کے بعد جو نئی حکومت آئی، انہوں نے یہ دیکھا کہ اگر زیادہ دباؤ پڑے گا ایران کے مسلمانوں پہ، تو اس پہ سوویت یونین جو ایران کا ہمسایہ تھا، وہ ایران ان کے اثر و رسوخ میں نہ چلے جائے، تو لہٰذا علماء پر زیادتی اور ظلم جو کی جا رہی تھی اس میں کمی کی گئی. آیت اللہ بروجردی کا 1960 میں ان کا انتقال ہوتا ہے، انتقال ہونے کے بعد محمد رضا
جو محمد رضا خان جو ایران کا بادشاہ تھا, جو امریکہ کا مکمل طور پر ایران پر ڈومینیشن ہو چکا تھا, وہ ایران میں مکمل اپنا قبضہ جمانے کے لیے انہوں نے کیا کیا, ایک نئے کہا کہ ریفارمز کا اعلان کیا. یعنی انہوں نے کہا بقول اس کے ہم وہ ریفارمز لانا چاہتے ہیں جس طرح سے ایران مکمل طور پر وہ امریکی تہذیب میں جا کے رچ اور بس جائے, یعنی مکمل طور پر امریکنائز کیا جائے ایران کے سوسائٹی کو. اس کی مخالفت آیت اللہ خمینی اس کی شدت سے مخالفت کرتے ہیں, اور خاص بات ہے کہ یہ بھی جو عصر عاشور کو آیت اللہ خمینی اعلان کرتے ہیں کہ میں تقریر کرنا چاہتا ہوں, اور میں مدرسہ فیضیہ جو حوضِ علمیہ قم کی سم میں بڑی سم میں بڑا مدرسہ ہے, اس میں آیت اللہ خمینی کہتے ہیں کہ میں عصر عاشور کو میں وہاں جا کر میں تقریر کروں گا. پورے ہزاروں کی تعداد میں علماء اور ہزاروں کی تعداد میں عوام یہ قم سے اور مختلف اطراف کے شہروں سے جمع ہوتے ہیں, مدرسہ فیضیہ اور اطراف پورا علماء اور علماء و عوام سے بھر جاتا ہے, اس حق کے خلاف آپ کے بہت ہی طاقتور تقریر کرتے ہیں, شاہ کے اصلی چہرے کو بے نقاب کر دیتے ہیں, شاہ کی مخالفت کرتے ہیں, اور اس کے فوری بعد جب تقریر کر کے باہر آتے ہیں تو آیت اللہ خمینی کو رات میں آ کے آپ کے شاہ کی جو سوات جو تھی, جو خفیہ انٹیلیجنس پولیس جو تھی, ان کے گھر پہ حملہ کرتے ہیں اور آیت اللہ خمینی کو گرفتار کر کے قم سے انہیں تہران لایا جاتا ہے. جب دوسرے دن جب صبح ہوتی ہے, یعنی یہ میں واقعہ جو ہے 5 جون 1963 کا واقعہ ہے, تو آیت اللہ خمینی کو جب قم میں جب تہران لایا جاتا ہے, لوگوں کو جب پتہ چلتا ہے کہ آیت اللہ خمینی کو قید کر لیا گیا, ان کو تہران کے کسی فوجی چھاونی میں لے آ کے انہیں قید میں رکھا گیا ہے, تو پورے ایران میں تہران میں ایران میں شاہ کے خلاف لوگ آ کے بغاوت کرتے ہیں, اور شاہ کیا کرتا ہے پوری فوج کو اپنے فوجی چھاونیوں سے اپنے لوگوں کو اپنے روانہ کرتا ہے اور اعلان کرتا ہے کہ لوگوں کے اس انقلاب کو کچل دیا جاتا ہے, اور ایک ہی دن میں 5000 سے زیادہ لوگوں کا قتل عام ہوتا ہے ایک دن کے اندر پورے ایران میں. اسے اس واقعے کو کہتے ہیں قیام پونسے خرداد, یعنی وہ دن جو ہے خرداد کی مہینے خرداد کے مہینے کی 15ویں تاریخ تھی, جو آج بھی ایران میں اس کو تعطیل کا یوم ہوتا ہے اور اس میں یہ اس کی یاد کو منائی جاتی ہے. یہ انقلاب اسلامی ایران کا آغاز 5 جون 1963 سے ایران کے اسلامی انقلاب کا آغاز ہوتا ہے. لیکن اس واقعے کے بعد سے امام خمینی کو آپ کے تقریباً 9 مہینے تک اسی فوجی چھاونی کے جیل میں امام خمینی کو تہران میں رکھا جاتا ہے. پھر اس کے بعد امام خمینی پر جو ایران کے علماء اور تمام عوام کے دباؤ زیادہ دباؤ بڑھنے کی وجہ سے شاہ جو ہے ناچار مجبور ہو کر آیت اللہ خمینی کو رہا کرتا ہے قید سے. جو رہا کرنے کے بعد جب آیت اللہ خمینی واپس آتے ہیں تقریباً 11 مہینے کی معافی چاہتا ہوں 11 مہینے کی قید برداشت کرنے کے بعد جب دوبارہ جب قم آتے ہیں تو 4 نومبر 1964 کو, 4 نومبر 1964 یعنی جو سیزدہ آبان یعنی ایران کی مہینے آبان کی 13 تاریخ تھی, وہ دوبارہ آپ کے مدرسہ فیضیہ میں جاتے ہیں. پھر دوبارہ جو ایک قانون پاس کیا تھا شاہ نے اس قانون کے مطابق امریکی فوجی ماہرین ایران میں آ جائیں, اگر جو بھی ظلم ایران کے اندر کریں, یعنی کہ اگر امریکی فوجی ماہرین آ کر کسی ایرانی کو قتل کر دیں, یا اگر گاڑی سے کسی کو مار کے ہلاک کر دیں, یا جو بھی ایرانی کا قتل کر دیں, جو بھی جرم ایران میں کریں, ایران کی فوج, ایران کی حکومت, ایران کی پولیس کو امریکن کو گرفتار کرنے کا حق انہیں حاصل نہیں ہے. وہ اس کو ایران امریکہ سے ایران سے اس کو ایران سے اس کو بڑھا دیا جائے گا, اس کا جو بھی اگر سزا امریکہ میں دیں گے نہیں دیں گے وہ امریکہ کا اختیار ہوگا. یعنی اتنی ذلت کا قانون جسے کیپیٹولیشن لا کہا جاتا ہے, وہ ایران کی پارلیمنٹ نے اسے تصویب کیا تھا, شاہ نے بھی اس پہ دستخط کر دیے, قانون کو نافذ کیا جاتا. یہ قانون کا اعلان ہوتے ہی فوراً آیت اللہ خمینی نے اعلان کیا کہ میں اس کے خلاف احتجاجی جلسہ کرنا چاہتا ہوں. احتجاجی جلسہ انہوں نے منعقد کیا اسی مدرسہ فیضیہ میں منعقد کیا, اور وہاں پر آ کے آیت اللہ خمینی نے دوبارہ اپنی تاریخی تقریر کی, اور اس تاریخی تقریر میں بھی تقریباً لاکھوں کی تعداد میں علماء اور عوام اس میں موجود تھے, جس میں کیپیٹولیشن معاہدہ اور شاہ کے جو مظالم ہیں اور امریکہ کا جو اثر و رسوخ جو ایران میں جو بڑھ چکا تھا اس کو کھل کر امام خمینی نے بیان فرمایا. دوبارہ امام خمینی کو اسی رات آ کے فوج دوبارہ ان کو گرفتار کر لیتی ہے, پھر انہیں قید بنا کے تہران لے جایا جاتا ہے, اور تہران سے فوراً آپ کے جنگی طیارے میں بٹھا کر ان کو استنبول انہیں روانہ کر دیتے ہیں, اور استنبول سے وہاں پر ایک چھوٹا شہر ہے وہاں پر شہر میں لے آ کے ایک گھر میں لے آ کے انہیں آپ کے ہاؤس اریسٹ میں ان کو رکھا جاتا ہے, اور رکھنے کے تقریباً 5-6 مہینے اس طرح کی حالت گزرنے کے بعد عراق میں نجف اشرف میں اس دور کے عالم دوران آیت اللہ سید محسن حکیم جو بہت بڑے مشہور عالم اپنے دور کے عالم دوران تھے, وہ یہ شاہ کو خط لکھتے ہیں اور شاہ کو دھمکی دیتے ہیں, کہتے ہیں کہ اگر آیت اللہ خمینی کو اگر ترکی سے آ کر آپ نجف اشرف نہ بھیجیں
تو میں جو ہے شاہ کے خلاف تمہارے خلاف جہاد کا اعلان کروں گا اور پورے شیعان جہان سے مسلمانوں سے میں یہ اس بات کا مطالبہ کروں گا, حکم جاری کروں گا کہ تمہارے خلاف وہ جنگ کرے. اس آیت اللہ حکیم کے اس خط سے وہ خوفزدہ ہو جاتا ہے اور وہ کہتا ہے, پھر آپ کے آیت اللہ خمینی کو ترکی سے استنبول لایا جاتا ہے, وہ شہر سے استنبول لانے کے بعد ایک طیارے کے ذریعے ان کو بغداد پہنچایا جاتا ہے. جب وہ طیارہ بغداد کو آتا ہے تو آیت اللہ حکیم نجف اشرف سے وہ بغداد تشریف لاتے ہیں اور خود تاریخ میں بات ملتا ہے کہ آیت اللہ حکیم اس جب پلین سے جب آیت اللہ خمینی اترے ہیں تو اس کے پلین کے آپ کے اسٹیئر تک یعنی آپ کے اسٹیئر کیس تک آیت اللہ حکیم خود جاتے ہیں. جب آیت اللہ خمینی نیچے آتے ہیں ان کو گلے لگا کر بغل گیر ہوتے ہیں اور ایک دوسرے سے مل کر وہ دونوں بہت گریا کرتے ہیں. پھر آیت اللہ حکیم اپنی گاڑی میں بٹھا کر وہ آپ کے ایئرپورٹ سے سیدھا گاڑی جو ہے نجف اشرف کے لیے روانہ ہو جاتی ہے. اور وہ تاریخ یہ بات لکھتی ہے کہ نجف اشرف سے بغداد تک 60 کلومیٹر کا فاصلہ ہے, یعنی جب آیت اللہ خمینی کی گاڑی جب نجف پہنچی ہے تو آخری گاڑی بغداد میں تھی, یعنی 60 کلومیٹر کا قافلہ گاڑیوں کا قافلہ ان کے ساتھ موجود تھا. اور انہوں نے ایرانی عوام سے مطالبہ کیا کہ شاہ کے خلاف مزاحمت کریں اور شاہ سے مخالفت کریں اور انقلاب برپا کریں اور شاہ کی حکومت کا تختہ الٹ دیں اور وہ ایران میں اسلامی حکومت اور اسلامی جمہوری حکومت کو قائم کریں. اور وہیں سے وہاں سے وہ ان کے تقاریر آیت اللہ خمینی کی مسلسل, اس زمانے میں آپ کے ٹیلی ویژن تو تھا نہیں, آپ کے ٹیلی ویژن کمزور تھا, ان کے ٹیپ ریکارڈر میں ان کے وائس ریکارڈنگ ہوتی تھی آیت اللہ خمینی کی, اور وائس ریکارڈنگ کو لا کر آپ کے وہ اپنے کیسٹس میں لوگوں کو پہنچاتے تھے اور یا اس کو شائع کر کے آپ کے ان کے پیغام کو شائع کر کے پرنٹ کر کے لوگوں تک اس کو پہنچایا جاتا تھا. جب اسلامی انقلاب 1978 میں جب ایران میں اسلامی انقلاب کا آغاز ہوتا ہے اور لوگ شاہ کے خلاف میدانوں میں آ جاتے ہیں اور شاہ اپنی فوجی حکومت کو ایران میں نافذ کر دیتا ہے, مارشل لا لگا دیتا ہے اور پوری فوجی طاقت سے ایران کے اسلامی انقلاب کو ناکام کرنے کی کوشش کرتا ہے, لیکن اس کے باوجود بھی آپ دیکھتے ہیں کہ ایران میں اسلامی انقلاب کامیاب ہوتا ہے. گرچہ اسلامی انقلاب کی کامیابی کے لیے 60,000 سے زیادہ ایران کے مسلمانوں کو شہادت جامع جائے شہادت نوش کرنا پڑا.